बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। शोलों का कफन। सुल्तान के उस हुक्म के साथ ही दरबार बर्खास्त हो गया। वो रात अली आमिर आफरीदी के साथ दहली के तमाम उमरा के लिए बड़ी पुरहौल थी। एक नौजवान सिपह सालार की बेबाकी ने उन्हें मलिक काफूर के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया था, जो शुरफा के लिए एक संगीन खतरे की सूरत इख्तियार करता जा रहा था। निर्मला कुमारी महल सरा के एक तन्हा कमरे में बहुत उदास थी। शाही बेगमात उससे हमदर्दी का इजहार करना चाहती थी, मगर उन्हें इस बात का खौफ था कि कहीं कोई जासूस कनीज सुल्तान तक ये खबर ना पहुंचा दे। उसी मजबूरी ने बेगमात के कदमों में जंजीरें डाल दी थी। वो अपनी एक हम जिन्स को शम्मा की तरह पिघलते हुए देख रही थी, मगर उसके आंसू खुश करने के लिए अपने दामन को आगे नहीं बढ़ा सकती थी। आफरीदी भी कमरे के फर्श पर बेहिसो हरकत लेटा था, मगर उसका जहन मुसलसल सफर में था। कभी नजरों के सामने शाइस्ता बेगम का उदास चेहरा उभर आता, कभी महसूस होता कि आलिया उससे सरगोशियां कर रही है, कभी यूं लगता जैसे माई भानमती उसे पुकार रही है, कभी निर्मला की आवाज सुनाई देने लगती कि सरदार मुझे छोड़कर कहाँ जा रहे हो। कई तल्ख यादें थी जो बहुत दिनों से उसका पीछा कर रही थी। वो किसी को क्या जवाब देता, वक्त ने तो उसकी कुव्वत गुफ्तार ही छीन ली थी। आफरीदी अपनी उस मजबूरी पर तड़प कर करवट लेता तो जंजीरें बज उठती और अली आमिर को एहसास होता कि मौत उसके बहुत करीब रक्स कर रही है। उसी रात मलिक काफूर अलाउद्दीन के कदमों पर सर रखे रो रहा था और कह रहा था, आफरीदी ने चित्तौड़ रवाना होते वक्त मुझे शाह के हवाले से दुनिया की गलीज तरीन गाली दी थी। मलिक काफूर के बहते हुए आंसू कुछ और तेज हो गए थे। मैं उसकी तानाजनी को बर्दाश्त कर गया था कि वो रानी पद्मनी के मामले में आपके राजदार कासिद का फरीजा अंजाम दे रहा था, मगर कल दरबार आम में उसने जिस लक़ब से मुझे याद किया है, मैं उसे किस तरह भूल जाऊं। मलिक काफूर की अयारियां अपने अरूज पर थी। क्या तुझे सरला देवी का हशर याद नहीं? अलाउद्दीन यकयक किसी शोले की मानित भड़क उठा। सरला देवी तो आखिर हमारी बीवी थी, मगर तेरी खातिर हमने उसे भी माफ नहीं किया। फिर आफरीदी से हमारा क्या रिश्ता है? हम उसे किस तरह माफ करेंगे? हरगिज नहीं। मलिक काफूर को अपने मकसद में कामयाबी हासिल हो चुकी थी। पहले उसने साकी गरी के फराइज अंजाम दिए और फिर खुद भी अपनी फतह के नशे में लड़खड़ाता हुआ इशरत कदे से बाहर चला गया। मलिक काफूर के जाने के बाद अलाउद्दीन आफरीदी के बारे में सोचने लगा। सुल्तान को अपने सफीर की जान निसारियों का ख्याल आ गया, मगर उस ख्याल को मलिक काफूर के आंसुओं ने धुंधला कर दिया। अलाउद्दीन ने चंद लम्हों के लिए आफरीदी के इस गुनाह से चश्मपोशी करना चाही, लेकिन सुल्तान के जहन में उभरने वाला दूसरा ख्याल बहुत अजियतनाक था। सियासी एतबार से आफरीदी का कत्ल जरूरी हो गया था। अगर अलाउद्दीन उसे माफ कर देता तो दूसरे दरबारियों के दिलों में गलत किस्म के जज्बे परवरिश पाने लगते। अलाउद्दीन ने आफरीदी के कत्ल का फैसला कर लिया। अली आमिर की सजाए मौत के पर्दे में वो अपने दुश्मनों को खौफजदा करना चाहता था, लेकिन उसके साथ ही अलाउद्दीन की ख्वाहिश थी कि उसका दामन आफरीदी के खून से पाक रहे। दूसरा दिन आफरीदी के फैसले का दिन था। अली आमिर अपने कई करीबी दोस्तों को दरबार में देखकर हैरत ज़दा रह गया। वो सब के सब उसके खिलाफ गवाही देने आए थे, और फिर ऐसा ही हुआ, जिन पर तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। आफरीदी का एक दोस्त सलीम जिशान, जिसे वो अपने जिस्म का एक हिस्सा समझता था, बड़े पुरजोश लहजे में बोल रहा था, सुल्तान आली मकाम, हमने इसके बागियाना ख्यालात को बदलने की बहुत कोशिश की, मगर ये फितरतन मुजरिम है। हमने इसे शाह के एहसानात याद दिलाए, मगर ये आदतन खुद गरज है, इसका कोई किरदार नहीं। यही वजह थी कि हमने इससे तर्के ताल्लुक कर लिया था। अहले दरबार अपनी अपनी नशिस्तों पर साकित बैठे थे। फिर उस सकूत के कल्ब में अलाउद्दीन की पुरहैबत आवाज ने गहरे शिगाफ डाल दिए। क्या ये तेरे दोस्त नहीं? इससे पहले कि आफरीदी कोई जवाब देता, सलीम जिशान बोल उठा, नहीं शाह, हम इसके दोस्त नहीं, आपके गुलाम हैं, अजली गुलाम। क्या तुझे अभी कोई और गवाही दरकार है? अलाउद्दीन ने गजबनाक होकर आफरीदी से पूछा। नहीं शाह वाला, यकयक आफरीदी की आवाज सख्त हो गई थी। जब मेरे आज़ा ही मेरे खिलाफ गवाही देने लगे तो फिर इस जमीन पर मुझसे बड़ा गुनहगार कौन है? अभी आफरीदी की बात मुकम्मल नहीं हुई थी कि एक बुर्कापोश औरत दरबार में दाखिल हुई और तख्त के नीचे फर्श पर सर रखकर रोने लगी। ये कौन है? अलाउद्दीन ने चौंक कर पर्दादार खातून की तरफ देखा। औरत सजदे की हालत से उठकर सीधी हुई और फरियाद करने लगी, शहंशाह, मुझे भी इंसाफ चाहिए, मेरा बड़ा मुजरिम इस वक्त आपकी अदालत में खड़ा है। औरत ने अली आमिर की तरफ इशारा करते हुए कहा, सरदार आफरीदी मेरी हकीकी खाला और उसके 3 बच्चों का कातिल है। इतना कहकर औरत ने कपड़े में लिपटा हुआ एक कागज निकाला और आगे बढ़कर सुल्तान के कदमों में रख दिया। ये क्या है? अलाउद्दीन हैरान था। आफरीदी के जराइम की दस्तावेज।
बुर्का पोश खातून ने लरजते हुए कहा। सुल्तान के हुक्म पर उस कागज को खोलकर सरे दरबार पढ़ा गया। ये वही खत था जो मलिक काफूर के सिपाहियों ने दरबारी रकासा जोहरा जमाल से जबरन तहरीर कराया था। शाहवाला को खबर हो कि सल्तनत खिलजी के एक मोतमद सरदार अली आमिर आफरीदी ने मेरी बेआबरूई की। मैं उस जारहियत की दास्तान सुनाकर सुल्तान मुअज्जम से इंसाफ चाहती थी, मगर वो इतना बाअसर था कि अदालत आलिया तक मेरी रसाई मुमकिन न हो सकी। मैंने बहुत कोशिश की कि आफरीदी मुझे अपनी बीवी की हैसियत से कबूल करके जायज हकूक देते, लेकिन वो संगदिल और बेकिरदार इंसान है। आखिर तमाम रास्ते बंद पाकर मैं और मेरे घर वाले ऐसे रास्ते पर जा रहे हैं जिसका अंजाम मौत के सिवा कुछ नहीं होता। कुछ देर बाद मैं, मेरी अंधी माँ, छोटी बहन और भाई जालिमों की इस बस्ती से बहुत दूर चले जाएंगे। फिर सरे महशर मेरे हाथ में सुल्तान मुअज्जम का गिरेबान होगा। मैं इंसाफ तलब करूंगी और मेरा खुदा इन सब लोगों से एक एक जर्रे का हिसाब ले लेगा जो इस जुल्म में शरीक रहे हैं। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के दरबार की एक अदना रकासा जोहरा जमाल। खत क्या था? अल्फाज का एक आतिश फिशां था जिसके असर से पूरे दरबार पर लर्जा सा तारी हो गया था। क्या जोहरा और उसके घर वाले कत्ल कर दिए गए? आफरीदी उस सदमे को बर्दाश्त न कर सका और बेख्तियार उसकी जबान से ऐसे कलमात अदा हो गए जो अलाउद्दीन और दूसरे दरबारियों को शुबहात में मुब्तला करने के लिए काफी थे। निर्मला कुमारी ने भी आफरीदी के अल्फाज बड़ी हैरत से सुने थे और पहली बार उसके जहन में बदगुमानियों ने करवट ली थी। हम तुझे हुकूमत के गद्दार की हैसियत से सजा दें या 4 इंसानों के कातिल की हैसियत से? बिल आखिर अलाउद्दीन के होंठों को जुम्बिश हुई। तू कैसा फरेबकार था आफरीदी, हमारी निगाहें भी धोखा खा गई। अली आमिर ने निर्मला की तरफ देखा। उसके सुर्खो सफेद चेहरे को मायूसियों के गुबार ने घेर लिया था। आफरीदी की थकी हुई नजरें वापस लौट आई। फिर उसने चारों तरफ घूमकर अहले दरबार पर निगाह की। क्या मौत के एहसास ने तुझसे तेरे हवास छीन लिए हैं? आफरीदी की इस तरारी हरकत देखकर अलाउद्दीन ने पूछा। नहीं शाहवाला, आपके जानिसार मौत से नहीं घबराते। आफरीदी के लहजे में वही अहले वफा के लफ्जों की खुशबू थी। मैं तो ये देख रहा हूं कि मेरी जाने नातवा पर और किस किस का कर्ज बाकी है। बज़ाहिर तो सब ने अपने अपने हिसाबात तलब कर लिए, फिर भी सोचता हूं कि शायद किसी का हाथ मेरे गिरबान तक पहुंचने से रह गया हो। अलाउद्दीन ने आफरीदी की उस जज्बाती गुफ्तगू पर कोई ध्यान नहीं दिया। अब वो निर्मला कुमारी से मुखातिब था। तू इसी मुनाफिक के किरदार से मुतासिर होकर ईमान लाई थी। सुल्तान उस राजपूत जादी को जलील कर रहा था जिसने चित्तौड़ के जश्न फतह में इंतहाई बेबाकी का मुजाहरा किया था। निर्मला खामोश खड़ी रही। शिद्दत गम से उसका चेहरा स्याही माइल नजर आ रहा था और आंखों से एक नाकाबिले बयान वैरानी बरस रही थी। अलाउद्दीन की नजरों का जाविया तब्दील हुआ। फिर उसने आफरीदी की सजाए मौत का ऐलान करते हुए कहा, एतबार के रहजन की सजा मौत, 4 इंसानों के कत्ल की सजा मौत। हमारे कानून के मुताबिक ममलुकत के इस गद्दार पर 5 मौतें बैक वक्त नाजिल होनी चाहिए थी, मगर हम इसकी गुज़िश्ता खिदमात का लिहाज रखते हुए 4 मौतें माफ करते हैं। इसे सिर्फ 1 मौत दी जाए, फिर इसकी लाश को गली गली फिराया जाए कि सुल्तान के इक़्तिदार को नाजायज कहने वाले की सजा इतनी ही दर्दनाक होती है। सुल्तान का फैसला सुनकर अहले दरबार लरज उठे। निर्मला, जिसने मसाइब के कई तूफान देखे थे, गमों के आखिरी सैलाब को बर्दाश्त न कर सकी और बेहोश होकर किसी कमजोर दीवार की तरह गिर गई। इसे उठाकर हरम सरा में पहुंचा दो। अलाउद्दीन ने सख्त लहजे में अपने सिपाहियों को हुक्म दिया। आफरीदी निर्मला की हालत देखकर नाकाबिले बयान अजियत में मुब्तला हो गया था। उसने अलाउद्दीन से दरख्वास्त करते हुए कहा, सुल्तान, मुझे निर्मला से मिलने की इजाजत दी जाए कि मेरे सिवा इसका दुनिया में कोई नहीं है। अलाउद्दीन ने बड़ी बेरहमी से आफरीदी की उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। मोहब्बत के मामले में वो खुद महरूमी का शिकार था, इसलिए दूसरों के एहसासात से भी बेखबर था। मेरी वालदा और बहन हांसी में मुकीम है, उन्हें दहली तलब कर लिया जाए ताकि मैं आखिरी बार उन्हें देख सकूं। अली आमिर आफरीदी ने लरजती हुई आवाज में दूसरी दरख्वास्त की। अलाउद्दीन कुछ सोचने लगा। उसके चेहरे की सख्ती किसी कदर कम हो गई थी। वो उस सिलसिले में कोई हुक्म देने ही वाला था कि मलिक काफूर का खादिम खास नूरुद्दीन नूरा फौरन बोल उठा। मुगलों की रवानगी के बाद मैं अपने कुछ अजीजों से मिलने के लिए हांसी गया था। वहां हमलावर वहशियों ने वो तबाही मचाई थी कि मोहल्ले के मोहल्ले नजर आतिश कर दिए थे। जहां सरदार आफरीदी का मकान था, वो पूरा इलाका जले हुए कोयले की कान मालूम होता है। मैंने अपनी आंखों से देखा है। शायद ही कोई शख्स जिंदा बचा हो, फिर भी हजूरे वाला सिपाहियों को भेजकर तहकीकात करा लें। अली आमिर आफरीदी की नजरों के सामने गहरी तारीकी छा गई। वो लड़खड़ाकर फर्श पर गिरा। जंजीरें बज उठी। अजीब तमाशा था। तमाम दरबारी सांसें रोके हुए उस जांबाज सिपह सलार को देखते रहे जो कल तक सुल्तान का राजदार था। आज उस पर मुसलसल अजाब नाजिल हो रहे थे। आफरीदी संभल कर उठा और उसने दोनों हाथ फिजा में बुलंद करने की कोशिश की। जंजीरों की झनकार से दरबार शाही गूंज उठा। वो अपनी माँ और बहन के हक में दुआएं खैर कर रहा था। लोगों ने सिर्फ उसके होंठ लरसते हुए देखे।
दो सिपाहियों ने आगे बढ़कर उसके पांव पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर दी। वो उसे कैद खाने में वापस ले जाना चाहते थे। अलाउद्दीन के हुक्म के मुताबिक आफरीदी को सुबह सूरज निकलने से पहले कत्ल होना था। इससे पहले कि सिपाही उसे पकड़कर खींचते वो संभल गया। सुल्तान, यह भी रस्म दुनिया है कि मरने वाले से उसकी आखिरी ख्वाहिश मालूम की जाती है। आफरीदी का लहजा बेनयाजाना था। मौत को इतने करीब पाकर उसने सारे तकल्लुफात उठा दिए थे। रहम की दरख्वास्त के सिवा अपनी हर ख्वाहिश बयान कर अलाउद्दीन ने बड़ा जारहाना जवाब दिया, काश मैं अपने खुदा का वफादार होता तो इस कदर रुसवाई की मौत ना मरता। आफरीदी के लहजे में कर्ब भी था और नफरत की भड़कती हुई आग भी। ये रुसवाइयां तूने खुद खरीदी है। अलाउद्दीन की आवाज से वही गरूर झलक रहा था जो एक आमिर की खास पहचान है। नहीं शाह, मेरा कोई जिक्र नहीं कि मैं तो अपने अंजाम को पहुंच चुका। आफरीदी ठहर ठहर कर बोल रहा था। मुझे उस वक्त से डर लगता है जब गुजरात का यह हिंदूजाद बड़े बड़े शुरफा की पगड़ियां उछालेगा। मैंने शाह वाला को इतना कमजोर कभी नहीं देखा है। मेरी लाश पर मातम करने वाले तो उठ गए, मगर मैं उस हुक्मरान का मरसिया पढ़ता हूं जो एक बेहया गुलाम की आंखों से देखे, उसके कानों से सुने और उसी के दिमाग से सोचे। मेरे मुर्दा जिस्म की तशहीर कराने से कुछ नहीं होगा। सुल्तान जी वकार, इसको दरियाए जमुना में गर्क कर दीजिए कि यह बड़ा फितना है। आफरीदी ने मलिक काफूर की तरफ इशारा करते हुए कहा, और रामदेव को भी कि यह अपने दौर का अब्दुल्ला बिन अबी है। अब्दुल्ला बिन अबी अहद रिसालत में मुनाफिकों का सरदार था। अली आमिर आफरीदी ने रामदेव के मुतालिक उसी मुनासबत से तशबीह इस्तेमाल की थी। इसे हमारे सामने चले जाओ कि मौत के तसव्वुर ने इसके होशो हवास छीन लिए हैं। अलाउद्दीन ने चीख कर कहा और सिपाही हुकूमत के मातूब को खींचने लगे। अली आमिर आफरीदी ने अपने कदमों को जमाने की कोशिश की और बुलंद आवाज में हजरत अमीर खुसरू को मुखातिब करते हुए बोला, अमीर, आपके सिवा यहां अहले दिल की जबान समझने वाला कोई नहीं। मैं बहुत मजबूर हूं कि मेरी आवाज उस तक पहुंच नहीं सकी। अगर आपको मौका मिल जाए तो निर्मला से कह दीजिएगा कि वो चित्तौड़ की तरफ वापस लौट जाए। मैं शर्मसार हूं कि मैंने बाहैसियत मुसलमान उसे बहुत मायूस किया। आफरीदी की आवाज गूंज रही थी, फिर यह आवाज जंजीरों के शोर में डूब गई। सिपाही उसे बड़ी बेदर्दी के साथ खींचते हुए लिए जा रहे थे और आफरीदी जाते जाते एक बार फिर चीख उठा। उसके होंठों पर मोहम्मद बिन कासिम का वही शेर था जिसे वो अजीम सिपह सालार वासिद के कैद खाने में पढ़ा करता था, ऐ जमाने तुझ पर अफसोस कि तू शुरफा के हक में बड़ा ही बददियानत है। सिपाही अली आमिर आफरीदी को खींचते हुए दरबार से ले गए, मगर देर तक हाजरीन की समातों में उसकी बारोब आवाज गूंजती रही। एक फर्मा बरदार बेटे और गम गुसार भाई की हैसियत से आफरीदी की हालत उस वक्त बिगड़ गई थी जब नूरुद्दीन नूरा ने शाइस्ता बेगम और आलिया के जल जाने की अलमनाक खबर सुनाई थी। ये इंतहाई नाजुक और जज्बाती रिश्ते थे। वो अपनी माँ बहन के साथ इस वहशियाना सलूक पर सरे दरबार मातम करना चाहता था, मगर खानदानी गैरत और शुजात ने उसके होंठों पर खामोशी की मोहर लगा दी थी। सीने में एक हशर सा बरपा था। शिकायतों के सैकड़ों तूफान उठ रहे थे, मगर किसके सामने जबान खोलता। कुछ देर सर टकराता रहा कि शायद किसी के दिल में गुदाज पैदा हो जाए, मगर फितरत नहीं बदलती। अली आमिर को शिकस्त हुई। वक्त के अंधेरों से इतने हाथ बरामद हुए कि वो किसी को पहचान भी ना सका। हर हाथ में जहर आलूद खंजर था और तमाम वार पुश्ते किए गए थे। यहां तक कि सारे नश्तर शहरग में उतर गए या दिल में पैवस्त हो गए। मौत उसका मुकद्दर बन चुकी थी। आफरीदी ने मर्दाना वार मौत को गले से लगाया और फिर अलाउद्दीन से वो बातें भी कह गया जिसे कोई शहंशाह बर्दाश्त नहीं कर सकता था। दरबार बर्खास्त हुआ तो सुल्तान इस तरह बेनयाजाना उठकर अपने इशरत कदे की तरफ चला गया जैसे कुछ देर पहले कोई वाकया पेश ही ना आया हो। उसके लिए सल्तनत के एक मोतमद सरदार की मौत का हुक्म किसी कीड़े की मौत से ज्यादा हैसियत नहीं रखता था। हिंदुस्तान के हुक्मरान को यह एहसास तक ना हो सका कि इक्तदार की जरब से टूटकर बिखरने वाला कौन था। अली आमिर आफरीदी को उसी तारीख कमरे के हवाले कर दिया गया जहां वो 2 माह से एक लानत ज़दा मुजरिम की तरह जिंदगी बसर कर रहा था। अब हयात और मौत के दरमियान सिर्फ एक रात का वक्फा था। सूरज बुझ गया और अंधेरे तलू हो गए। मलिक काफूर की खुशी नाकाबिले बयान थी। वो शराब के नशे में बदमस्त रामदेव के सामने बैठा था और अपने दोनों हाथ लहरा लहरा कर कह रहा था, ज्ञानी, मैं जिसे डस लूं वो पानी भी नहीं मांगता। मलिक काफूर की आवाज नशे के असर से लड़खड़ा रही थी। बेशक मुस्तकबिल के शहंशाह की गिरफ्त इतनी ही मजबूत होनी चाहिए। रामदेव ने अपनी गर्दन में पड़ी हुई याकूत की माला से खेलते हुए कहा। वो खुद भी शराब के नशे में बदमस्त था। मेरे कांटे का ना कोई तिरियाक है और ना कोई मंतर। मलिक काफूर बदमस्ती के आलम में खुलता जा रहा था। ज्ञानी, मेरे दुख को कोई नहीं जानता। मुझे अपना माजी याद आता है। हाय, कैसे सुनहरी जमाने थे, कैसा ख्वाबनाक बचपन था। बेखबरी के चमकीले दिन थे और सुख की लंबी रातें थी। फिर मेरे घर पर आकाश से दुखों की वर्षा होने लगी। माँ बाप भूख का शिकार हो गए। पेट की आग ने उन्हें मजबूर कर दिया कि वो मेरा व्यापार करें और मुझे किसी धनवान के हाथ बेच डालें।
شراب اپنا رنگ لا رہی تھی اور ملک کافور بہکتا جا رہا تھا۔ آخر میرا سودا ہو گیا اور گجرات کے ایک ساہوکار نند لال نے مجھے خرید لیا۔ نند لال بڑا اوباش انسان تھا۔ اس نے اپنی دولت کا سہارا لے کر گھر کے گھر برباد کر ڈالے تھے، مگر جس طرح مجھے برباد کیا گیا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی گیانی۔ ملک کافور رام دیو کو اپنی تباہیوں کی داستان سنا رہا تھا۔ نند لال کی بہت سی بیویاں تھیں جو ہر وقت جدائی کی آگ میں جلتی رہتی تھی۔ اس ظالم ساہوکار نے ان سب کو مختلف چار دیواریوں میں اس طرح قید کر رکھا تھا جیسے وہ احساسات و جذبات رکھنے والی زندہ عورتیں نہ ہوں، بے زبان گائیں ہوں۔ نند لال کو میرے بے پناہ حسن اور چڑھتی ہوئی جوانی سے خطرہ تھا۔ اس کی کئی بیویاں میری طرف نظر التفات سے دیکھتی تھی اور پھر اسی لغزش نگاہ نے مجھے بدترین مخلوق بنا دیا۔ میں زندہ درگور ہو گیا اور جیتے جی قتل کر دیا گیا۔ نند لال نے مجھ سے میری مردانگی چھین لی۔ میں ایک کمزور اور بے سہارا لڑکا تھا جسے اقتدار اور ظلم کی ہوائیں کوچا باکوچا اڑائے پھرتی تھی۔ اچانک انقلاب کی سیاہ آندھی نے مجھے گجرات سے اٹھا کر قصر ہزار ستون کے دروازے پر پھینک دیا۔ میں سلطان معظم کا احسان مند ہوں کہ شاہ نے ایک خواجہ سرا غلام کو مخصوص اعزاز بخشا اور راستے کے پتھر کو اٹھا کر بلند ترین مقام پر نصب کر دیا۔ آج مجھے دنیا کی ہر نعمت میسر ہے، لیکن میرا مذہب سیاست کے سمندر میں ڈوب گیا۔ کل میں غریب گوپی رام تھا، لیکن دنیا والے عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ آج میرا نام ملک کافور ہے، مگر دہلی کے سردار مجھے ایک کتے سے بھی زیادہ حقیر سمجھتے ہیں۔ بیگمات شاہی میری جان کی دشمن ہے، کسی کا کوئی بس نہیں چلتا۔ اگر انہیں موقع میسر آ جائے تو وہ میرے جسم کا گوشت نوچ کر جانوروں کو کھلا دے۔ یہ کہتے ہی ملک کافور چونک اٹھا اور اس نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا۔ کوئی نہیں ہے سمراٹ، ہمارے سوا اس کمرے میں کوئی دوسرا نہیں ہے۔ رام دیو نے ملک کافور کو مکمل طور پر شیشے میں اتارنے کی کوشش کی اور اس خواجہ سرا غلام کو شہنشاہ کہہ کر پکارنے لگا۔ آہستہ بول گیانی، آہستہ بول۔ ملک کافور بدحواس ہو گیا۔ ایک داس کو سمراٹ کہتا ہے، اگر کسی نے سن لیا تو آسمان ٹوٹ پڑے گا۔ تیری لاش بھی شاہراہوں پر کھینچی جا رہی ہوگی اور میں بھی سولی پر لٹکا ہوا نظر آؤں گا۔ تو گوپی رام ہے اور میں رام دیو۔ عیار شعبدہ باز مسکرایا۔ دونوں ہندوستان کے اتحاد میں امر ہو جائیں گے۔ تجھے گجرات یاد آتا ہے اور مجھے چتوڑ۔ دونوں کا دہلی سے کوئی سمبند نہیں۔ تیرا بھی اپمان ہوا ہے اور میرا بھی۔ تجھے بھی بدلہ لینا ہے اور مجھے بھی۔ آنے والے دن کا انتظار کر، وہ دن بہت قریب ہے۔ یہ کہہ کر رام دیو شراب کا پیالہ بھرنے لگا۔ میرا ایک دشمن تو ٹھکانے لگ گیا گیانی۔ جوش و جذبات میں ملک کافور کا چہرہ کچھ اور سرخ ہو گیا تھا۔ کل صبح ہوتے ہی اس کا سر نیزے پر بلند ہوگا اور لاوارث جسم پر مردہ خور پرندے منڈلا رہے ہوں گے۔ علاؤدین کا خواجہ سرا غلام مستی میں جھوم رہا تھا۔ اس کی ماں اور بہن کی تو راکھ بھی منتشر ہو چکی ہوگی۔ وہ اسلام کے بہت دعوے کرتے تھے۔ میں نے ان پر آگ کا عذاب نازل کیا، وہ آگ جو ہمارا مقدس نشان ہے۔ آگ ہی غالب رہے گی گوپی رام۔ تکلفات کے پردے ہٹ چکے تھے اور دونوں منافق شاہی محل کے کمرے میں اپنے دل کا غبار نکال رہے تھے۔ اگر دیوتا مجھے شکتی دیتے تو میں آفریدی کے جسم کو بھی آگ لگا دیتا۔ ملک کافور اچانک بہت زیادہ غضبناک نظر آنے لگا تھا۔ دھیرج گوپی رام، دھیرج، رام دیو نے سرگوشی کرتے ہوئے کہا۔ بار بار گوپی رام کا لفظ سن کر ملک کافور کے تصور میں ساہوکار نند لال کا چہرہ ابھرنے لگا، جو مرنے سے قبل ایک بار دہلی آیا تھا اور رخصت ہوتے وقت اس نے ملک کافور سے کہا تھا، تو گوپی رام ہے اور گوپی رام ہی رہے گا۔ تو ٹھیک کہتا ہے گیانی، میں اول و آخر گوپی رام ہوں، اور اسی گوپی رام نے علی عامر آفریدی کا نام و نشان تک مٹا دیا۔ ملک کافور اس طرح کہہ رہا تھا جیسے اس نے کسی خونریز جنگ کے بعد عظیم الشان فتح حاصل کر لی ہو۔ آفریدی کا ذکر کیوں کرتا ہے کہ وہ تو ریت کی ایک دیوار تھی، تیز ہوا چلی بیٹھ گئی۔ ان پہاڑوں کی طرف دیکھ جو تیرے راستے میں سر اٹھائے کھڑے ہیں۔ دیکھ رہا ہوں گیانی، بہت دن سے دیکھ رہا ہوں۔ ملک کافور نے ایک اور جام لبریز کرتے ہوئے کہا، تو آگے بڑھ اور ان پہاڑوں کی گردنیں تراش دے۔ رام دیو کیف و مستی کی تیز لہر میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ اس نے شراب کی ایک سراہی اٹھا کر ملک کافور کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اسے تیشا بنا لے گوپی رام اور پہاڑوں کے جگر کاٹ دے۔ رام دیو کے ہوش و حواس گم ہوتے جا رہے تھے۔ سرکاری طور پر شراب نوشی حرام قرار دے دی گئی تھی۔ علاؤدین نے اقتدار حاصل کرنے کے کچھ دن بعد ہی اس غلیظ رسم پر پابندی عائد کر دی تھی۔ ایک مجمع عام میں اعلان کیا گیا کہ بادشاہ نے شراب سے توبہ کر لی ہے، حالانکہ حقیقت یہ نہ تھی۔ اس حکم کے بعد اب اگر کوئی شخص شراب بیچے گا یا پیے گا تو اسے سخت سزا دی جائے گی۔ علاؤدین کا یہ بڑا جرأت مندانہ اقدام تھا۔ اس نے ہندوستان کے کوچے کوچے میں پائی جانے والی کیف و نشاط کی محفلوں کو برباد کر دیا اور خصوصاً مسلمان قوم کو تباہ ہونے سے بچا لیا۔ تمام مقبوضہ علاقوں میں شراب بندی کے احکام بھیجے گئے۔ شاہی فرمان کے الفاظ اتنے سخت تھے کہ کوئی شخص بھی انکار کی جرأت نہ کر سکا۔ لوگوں نے اپنے اپنے گھروں سے شراب نکال کر اس طرح گلی کوچوں میں بہائی
کہ برسات کے موسم کی مانند ہر طرف کیچڑ ہی کیچڑ نظر آتی تھی۔ شراب پینے والے بڑی حسرت سے اس منظر کو دیکھتے اور اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہتے، کاش ہم مٹی ہوتے، کاش ہم مٹی ہوتے۔ چوکیدار بڑی سختی کے ساتھ اس بات کا خیال رکھتے کہ شراب کا کوئی برتن شہری حدود میں داخل نہ ہونے پائے۔ اگر کبھی کوئی شخص گھاس، لکڑیوں اور دیگر سامان کے اندر شراب چھپا کر شہر میں لے جانے کی کوشش کرتا تو اسے ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا۔ چوکیدار ایسے مجرموں کو فوراً تاڑ لیتے اور شراب چھین کر بحق سرکار ضبط کر لیتے۔ یہ ساری شراب شاہی فیل خانے میں بھیج کر ہاتھیوں کو پلا دی جاتی۔ ان تمام تر حفاظتی تدابیر کے باوجود بھی کچھ لوگ کسی نہ کسی بہانے شراب لے آتے تھے اور اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر ساگر و مینا سے دل بہلاتے تھے۔ ان بدمستوں کو قید و بند کی سختیوں کا ذرا بھی احساس نہ ہوتا اور نہ وہ اپنی ذلت اور رسوائی سے ڈرتے تھے۔ جب علاؤدین کو ان لوگوں کی ایسی دلیرانہ حرکتوں کا علم ہوا تو اس نے نیا حکم جاری کیا کہ بدایون دروازے کے قریب جو شاہراہ عام پر واقع ہے ایک کنواں کھودا جائے اور تمام نافرمانوں کو اس کنویں میں قید کر دیا جائے۔ سلطان کے اس حکم پر فوراً عمل کیا گیا۔ قانون توڑنے والے شرابی اس عجیب و غریب قید خانے میں ڈال دیے گئے۔ کنویں کے اکثر قیدی تو اسیری کے دوران ہی دنیا سے رخصت ہو جاتے تھے اور جو لوگ اس قید سے رہائی حاصل کر لیتے تھے ان کی صحت اس قدر خراب ہو جاتی تھی کہ وہ برسوں اپنا علاج کراتے تب کہیں چلنے پھرنے کے قابل ہوتے۔ جب علاؤدین نے دیکھا کہ ملک سے شراب نوشی کی لعنت تقریباً ختم ہو چکی ہے اور اس سلسلے کے احکامات پر سختی کے ساتھ عمل کیا جانے لگا ہے تو اس نے اتنی نرمی برتتے ہوئے یہ اجازت دے دی کہ اگر امراء اور وزراء اپنے گھروں میں شراب پینا چاہیں تو پی سکتے ہیں۔ اگرچہ یہ دوہرا قانون تھا لیکن پھر بھی تاریخ علاؤدین کے اس کارنامے کو فراموش نہیں کر سکتی کہ اس نے عیش و عشرت کی عام محفلیں تباہ کر ڈالی اور اپنی رعایا کو بربادی کے تاریک غاروں سے نکال کر ایک صحت مند معاشرے کو جنم دیا۔ ملک کافور اور رام دیو اسی دوہرے قانون کی وجہ سے آزادانہ طور پر شراب پی رہے تھے۔ یہ رات ان تمام خوشامدی امراء کے لیے جشن کی رات تھی جو علی عامر آفریدی سے اس کی سچائی اور بے باکی کے سبب نفرت کرتے تھے۔ آج ان پر انگلی اٹھانے والا موت کے قریب کھڑا تھا۔ کیسا احمق نوجوان تھا! ملک نصرت خان نے اپنے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، ہمیں علی عامر کے انجام سے عبرت حاصل کرنی چاہیے نصرت خان۔ ایک امیر نے کیف و مستی کے باوجود چونکتے ہوئے کہا، آفریدی کی موت بہرحال ایک سچے انسان کی موت ہے۔ وہ جاتے جاتے بھی ہمیں خبردار کر گیا ہے۔ جسے اپنی خبر نہ ہو وہ دوسروں کو کیا خبردار کر سکتا ہے؟ ملک نصرت خان نے ناگوار لہجے میں کہا، سرداری کے منصب پر پہنچ کر وہی لوگ ہوش و حواس میں رہ سکتے ہیں جن کے دل سمندر کی مانند ہوتے ہیں۔ ملک نصرت خان علاؤدین کا مصاحب خاص تھا، اس لیے حقیقت سے منہ موڑ کر سلطان کی طرفداری کر رہا تھا۔ یہاں شاہ کا ذکر نہیں، دوسرے امیر نے فکر مند لہجے میں کہا، بات اس ہندو زادے کی ہو رہی ہے جس نے ایک بہادر سپہ سالار کے خلاف سازش کی اور کامیاب ہو گیا۔ کوئی سازش نہیں، آفریدی جھوٹا ہے۔ نصرت خان نے برہم ہوتے ہوئے کہا، وہ اس قابل ہی کہاں ہے کہ اس کے خلاف کوئی سازش کی جا سکے؟ ملک نصرت خان علاؤدین کی زبان میں بول رہا تھا۔ کچھ بھی کہو نصرت خان، تیسرے امیر نے محفل طرب سے اٹھتے ہوئے کہا، آج یا کل ہماری باری ہے۔ ملک نصرت خان نے جواب میں کہا مارا اور پھر جام کھنکنے لگے۔ علاؤدین کے دوسرے امراء کا بھی یہی حال تھا۔ ان کے نزدیک آفریدی کی موت کوئی اہمیت نہیں رکھتی تھی کہ سیاست کے میدان میں کم و بیش روزانہ ہی ایسے کھیل کھیلے جاتے رہتے ہیں۔ انہیں تو افغان سپہ سالار کی زبان سے ادا ہونے والے وہ الفاظ پریشان کر رہے تھے جو ملک کافور کے بارے میں سر دربار کہے گئے تھے۔ میں تو اس وقت سے ڈرتا ہوں سلطان جب یہ ہندو زادہ بڑے بڑے شرفا کی پگڑیاں اچھالے گا۔ شاہی حرم سرا میں بہت زیادہ بے چینی پائی جاتی تھی۔ علاؤدین کی بیگمات علی عامر آفریدی کے انجام سے غمزدہ نظر آ رہی تھی، مگر ان کے تاثرات بھی بڑے عجیب تھے۔ وہ اس لیے اداس نہیں تھی کہ ایک بہادر سپہ سالار نہ کردہ گناہی کے صلے میں مارا جا رہا تھا۔ بیگمات کی افسردگی کا سبب یہ تھا کہ ان کا رقیب ملک کافور ایک بار پھر سرخرو ہو کر ابھرا تھا۔ سرلا دیوی کی موت کے بعد یہ دوسرا واقعہ تھا جب سلطان نے ملک کافور کی وجہ سے اپنے ایک اور جان نثار کو قتل کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ ہر شخص کو اپنی زندگی اور اپنے مستقبل کی فکر تھی، مگر کچھ لوگ مکمل طور پر بے حس نہیں ہوئے تھے۔ ان کے سینوں میں دل دھڑک رہے تھے اور دلوں میں یہ احساس باقی تھا کہ ایک بے گناہ شخص محلاتی سازشوں کا شکار ہو کر اپنی موت سے قریب تر ہوتا جا رہا تھا۔ وہ لوگ آفریدی کے انجام پر خلش محسوس کر رہے تھے، مگر اس کے غم کو بانٹنے کی طاقت نہیں رکھتے تھے۔ کبھی کبھی ان کے دلوں میں درد کی لہریں اٹھتی تھی، مگر زبانیں اس ناانصافی کا ماتم نہیں کر سکتی تھی۔ علاؤدین کے درباریوں میں ایک ایسا شخص بھی موجود تھا جو علی عامر آفریدی کے قتل کا حکم سن کر رونے لگا، پھر اس نے فوراً ہی اپنے آنسو رومال سے خشک کر لیے تھے کہ کہیں علاؤدین کے جاسوس بہتے ہوئے آنسوؤں کو دیکھ لیں اور اس کے لیے کوئی نئی مشکل کھڑی ہو جائے۔ یہ شخص سلطان کا ہم نام ملک علاؤدین کوتوال شہر تھا۔ عرف عام میں اسے علاء الملک کہتے تھے۔ بہت زیادہ موٹا ہونے کے سبب وہ آسانی کے ساتھ چل پھر نہیں سکتا تھا۔
اس لیے مہینے میں 1-2 بار ہی سلطان کی خدمت میں حاضر ہوتا تھا۔ دہلی کی مخصوص رسم تھی کہ نیا چاند دیکھ کر تمام امراء، وزراء اور علماء پہلی تاریخ کو سلطان کے سلام کے لیے حاضر ہوتے تھے۔ علاء الملک بھی پابندی سے پہلی تاریخ کو دربار میں حاضر ہوتا اور آداب شاہی بجا لاتا۔ جس روز علی عامر آفریدی کے مقدمے کا فیصلہ سنایا جانے والا تھا، اس دن علاء الملک خاص طور پر دربار شاہی میں حاضر ہوا تھا۔ اس نرم دل کوتوال کو علی عامر آفریدی سے اپنے بیٹوں کی طرح محبت تھی۔ وہ افغان سپہ سالار کی شجاعت اور بلند کرداری کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا تھا۔ علاء الملک دل ہی دل میں آفریدی کی کامیابیوں کے لیے دعائیں کرتا تھا، مگر جب اچانک وقت کے بے رحم ہاتھوں نے زندگی کی بساط الٹ دی تو دہلی کا کوتوال اپنے سینے میں درد کا ایک طوفان چھپائے اٹھ کھڑا ہوا۔ راستے بھر اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ گھر پہنچا تو علاء الملک کی حالت دیکھ کر بیوی بچے پریشان ہو گئے۔ اہل خانہ کے بار بار پوچھنے پر بھی علاء الملک نے انہیں اپنی اشک ریزی کی وجہ نہیں بتائی۔ وہ رات گئے تک تنہا کمرے میں اداس بیٹھا رہا۔ علاء الملک کی بیوی شمشہ تاجدار بیگم ہمت کر کے شوہر کے کمرے میں داخل ہوئی۔ آخر بہت اصرار کے بعد علاء الملک نے اپنی بیوی کو آفریدی کے بارے میں بتاتے ہوئے کہا، تاجدار، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کل صبح سورج طلوع ہونے سے پہلے میرا ایک بیٹا قتل کر دیا جائے گا۔ شمشہ تاجدار بیگم بھی افسردہ نظر آنے لگی۔ تم آفریدی کو نہیں جانتی تاجدار؟ علاء الملک کی آواز کانپ رہی تھی اور اس بدنما انسان کا خوبصورت دل پگھلتا جا رہا تھا۔ وہ تمہارے بیٹوں سے بھی زیادہ لائق ہے۔ مجھے آپ کی باتوں پر پورا اعتبار ہے۔ یقیناً آفریدی ایسا ہی ہوگا۔ علاء الملک کی بیوی نے بجھتے ہوئے لہجے میں کہا، کیا سلطان کی بارگاہ میں آفریدی کی جاں بخشی کے لیے سفارش کرنے والا کوئی نہیں؟ نہیں، کوئی نہیں۔ علاء الملک شدید بے چارگی کے عالم میں اٹھ کر ٹہلنے لگا۔ دشمنوں نے پیچ ہی وہ ڈالا ہے کہ کوئی تدبیر کام نہیں کر سکتی۔ اگر کسی طرح اس گرہ کو کھول بھی دیا جائے تو سلطان کی عادت ہے کہ وہ اپنے الفاظ واپس نہیں لیتا، اپنے حکم کو آسمانی حکم سمجھتا ہے۔ کسی کی طرف سے ایک بار دل میلا ہو جائے تو پھر اس غبار کو کوئی صاف نہیں کر سکتا۔ شمشہ تاجدار بیگم کچھ دیر تک سوچتی رہی اور پھر چونک کر اپنے شوہر سے مخاطب ہوئی، کیا سلطان پر حضرت نظام الدین اولیاء کے بے شمار احسانات نہیں ہیں؟ علاء الملک حیرت سے اپنی بیوی کی طرف دیکھنے لگا۔ حضرت شیخ کے احسانات کا شمار کون کر سکتا ہے؟ فتح چتوڑ کس کی دعاؤں کا نتیجہ ہے اور مغلوں کی ناکام واپسی کس کی روشن کرامت ہے؟ سلطان کی تو ایک ایک سانس حضرت شیخ کے بارے احسان سے دبی ہوئی ہے۔ اگر وہ سرکشی اختیار کر لے تو اور بات ہے۔ ویسے ساری دنیا جانتی ہے کہ علاء الدین کے اقتدار کی تجدید غیاث پور کی خانقاہ سے ہوتی ہے، تو پھر آپ حضرت شیخ کی جناب میں آفریدی کے لیے رحم کی درخواست کیوں نہیں کرتے؟ شمشہ تاجدار بیگم نے اندھیروں میں بھٹکتے ہوئے شوہر کو تیز روشنی کا راستہ بتاتے ہوئے کہا، کیا سلطان حضرت شیخ کے حکم کو ٹالنے کی گستاخی کر سکتا ہے؟ علاء الملک کا چہرہ یکایک زرد نظر آنے لگا۔ سلطان اس قدر نادان نہیں کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دے۔ پھر آپ گیاس پور کیوں نہیں چلے جاتے؟ ابھی تو بہت رات باقی ہے۔ شمشہ تاجدار بیگم نے مضطرب ہوتے ہوئے کہا، میں گنہگار؟ علاء الملک کانپنے لگا۔ میں سیاکار اس مرد پاک باز کے آستانے پر کیسے جا سکتا ہوں جہاں سلطان علاء الدین خلجی بھی ایک بھکاری نظر آتا ہے؟ علاء الملک زارو قطار رونے لگا۔ اس کے پورے جسم پر لرزہ طاری تھا۔ کاش میں اس قابل ہوتا تو حضرت شیخ کے قدموں سے لپٹ جاتا اور اس وقت تک دامن نہیں چھوڑتا جب تک محبوب الہی آفریدی کی زندگی کے لیے اپنا دست دعا بلند نہیں فرما دیتے۔ تو کیا آفریدی قتل ہو جائے گا؟ شمشہ تاجدار بیگم نے انتہائی مایوسانہ لہجے میں کہا، شاید نہیں۔ علاء الملک کے ذہن میں ایک برق سی لہرائی اور اس کے مردہ چہرے پر نئی زندگی کے آثار نظر آنے لگے۔ میں امیر خسرو سے التجا کروں گا۔ سلطان بھی انہی کے حوالے سے حضرت شیخ کی بارگاہ میں اپنی درخواست پیش کرتا ہے۔ امیر خسرو بھی ایک ایسے شخص ہیں جن کی بات ٹالی نہیں جا سکتی۔ میں آفریدی کے لیے امیر کے آگے دامن پھیلا دوں گا۔ یہ کہہ کر علاء الملک نے اپنے کوچوان کو آواز دی اور پھر تھوڑی دیر بعد اس کی سواری قصر ہزار ستون کی طرف جا رہی تھی۔ نرملا کو ہوش آ چکا تھا، مگر ابھی تک اس پر سختے کسی کیفیت طاری تھی۔ حرم سرا کی کنیزوں نے اس کے سامنے کھانا رکھا، مگر نرملا نے ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا۔ کنیزوں نے رانی کملا دیوی کو خبر دی۔ اگرچہ کملا دیوی مسلمان ہو کر علاء الدین کی بیوی بھی بن چکی تھی اور اسے ملکہ جہاں کا خطاب حاصل ہو چکا تھا، لیکن ایک راجپوت عورت کی حیثیت سے وہ نرملا کماری کو نظر انداز نہ کر سکی۔ ماضی کے رشتوں نے اسے مجبور کر دیا کہ وہ نرملا کماری کی دلجوئی کرے اور ایک معزز خاندان کی لڑکی کو سسک سسک کر مرنے سے بچائے۔ کنیزوں کی زبانی نرملا کماری کی حالت زار کا ذکر سن کر کملا دیوی خود اس کمرے میں آئی جہاں ایک راجپوت زادی تصور درد بنی دنیا و مافیا سے بے خبر بیٹھی تھی۔ ملکہ جہاں نے کنیزوں کی طرف دیکھا۔ ایک جنبش چشم کے ساتھ ہی تمام خادمائیں کمرے سے باہر نکل گئیں۔ تنہائی ہوتے ہی ملکہ جہاں نرملا کماری سے مخاطب ہوئی، لڑکی، تم مجھے جانتی ہو کہ میں گجرات کی مہارانی کملا دیوی ہوں؟
निर्मला कुमारी ने सर के इशारे से इकरार किया। और क्या तुम इस हकीकत से भी बाखबर हो कि अब मैं सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी की बीवी मलिका जहां हूं? रानी कमला देवी का लहजा किसी कदर नाखुशगवार था। निर्मला कुमारी ने दोबारा सर को जुम्बिश दी। फिर तुम मेरे इस्तकबाल के लिए खड़ी क्यों नहीं हुई? रानी कमला देवी की आवाज तल्ख थी। मलिका जहां को एहसास होना चाहिए कि जो इंसान मौत के करीब खड़ा हो उसकी जहनी हालत क्या होती है। निर्मला कुमारी ने बावकार लहजे में कहा, मगर उसके एक एक लफ्ज से दिल का दर्द झलक रहा था। मैं तुम्हें एक औरत की हैसियत से यही बात समझाने आई हूं कि ऐन आलम शबाब में मौत की तमन्ना नहीं करते। रानी कमला देवी अचानक बहुत ज्यादा मेहरबान नजर आने लगी थी। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मेरा पहला शोहर राजा करण मुझे दुश्मनों के नरगे में छोड़कर फरार हो गया था। उसने आजमाइश के वक्त बड़ी बेशर्मी के साथ पीठ दिखा दी। तुम नहीं समझ सकती कि मैंने किस तरह हादसात की अलगार से अपने आप को बचाया। डूबती हुई कश्ती की पतवार उस शख्स के हाथ में दे दी जो बड़ा जोरावर मल्लाह था, ताकतवर बाजुओं वाला, बड़ा बेजिगर नाखुदा था। मैं दूसरी शादी करके रानी कमला देवी से मलिका जहां बन गई। ये वो एजाज है जिसकी तमन्ना में बेशुमार औरतें ज़ेरे जमीन चली गई या फिर शमशान घाट में जल बुझी। मैंने इस एजाज को हासिल कर लिया, मगर ये राज किसे बताऊं कि मलिका जहां होते हुए भी अपने शोहर की कुर्बत को तरसती हूं। रानी कमला देवी बहुत ज्यादा उदास नजर आने लगी थी। आखिर आप मुझे क्या समझाना चाहती हैं? निर्मला कुमारी ने हैरत ज़दा लहजे में पूछा। मैं तुम्हारे मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम खानदान से बाखूबी वाकिफ हूँ, इसलिए मुझे तुमसे हमदर्दी है। रानी कमला देवी ने निर्मला कुमारी को समझाते हुए कहा, तुमने शिद्दत जज्बात में एक ऐसे मर्द का इंतखाब कर लिया जो तुम्हारे बराबर खड़ा नहीं हो सकता। वो एक मामूली खानदान से ताल्लुक रखता है। खैर, अब तो वो अपने अंजाम को पहुंच चुका। बिलफर्ज अगर जिंदा भी रह जाता तो क्या तुम उसकी बदकिरदारियों को फरामोश कर देती? निर्मला कुमारी बड़े ताज्जुब से रानी कमला देवी को देखने लगी। मैं इस बात को पसंद नहीं करूंगी कि तुम किसी शम्माए महफिल की तरह कतरा कतरा घुल घुल कर फना हो जाओ और ओबाश मर्दों का हजूम तुम्हारा तमाशा देखता रहे। रानी कमला देवी का अंदाज़ गुफ्तगू तहक्कुम आमेज था। मेरी ख्वाहिश है कि तुम उस बेवफा मर्द के मुंह पर थूक दो और किसी ऐसे मुअज़्ज़ज़ शख्स का दामन थाम लो जो रोशन मुस्तकबिल की तरफ गामजन हो। अपने आप को इस तरह ना जलाओ कि राख तक बाकी ना रहे। निर्मला कुमारी को दोबारा सख्ता सा हो गया। रानी कमला देवी बड़े अजीब रास्ते की निशानदही कर रही थी। मेरे मशवरे को जज्बात की आंख नहीं, होश की नजर से देखो। निर्मला कुमारी को खामोश पाकर रानी कमला देवी दोबारा बोली, ये सफाक मर्दों की कत्लगाह है जहां रोजाना अनगिनत औरतें भेंट चढ़ाई जाती हैं। रस्म आशिकी, वफा के दावे, अहदो पैमान, पुरजोश कस्में, मैंने इन आंखों से सब का हशर देख लिया। रानी कमला देवी अपनी जिंदगी के तल्ख तरीन तजर्बात बयान कर रही थी और निर्मला कुमारी के चेहरे पर इंतहाई नागवारी के तासुरात गहरे होते जा रहे थे। मलिकाए जहां, ये अपने अपने जीने की अदा है। कोई एक कश्ती में पांव रखकर डूब जाता है और कोई हवाओं का रुख देखते हुए 10 कश्तियों का सहारा ढूंढता है, मगर साहिल उसे भी नहीं मिलता। उसका अंजाम भी तुंदो तेज मौजों में गर्क हो जाना है। निर्मला कुमारी ने बड़े शाइस्ता लहजे में रानी कमला देवी के मशवरे पर एतराज किया था। जिंदगी मजबूत सहारे ढूंढने का नाम नहीं, इंसान को खुद पहाड़ की तरह अटल होना चाहिए। रानी कमला देवी एक शिकस्ता औरत थी। पहले शोहर की बेवफाई ने उसे दुनिया के तमाम मर्दों से बदजन कर दिया था। अलाउद्दीन की बीवी बन जाने के बाद उसे दुनिया की सारी आसाइशें हासिल हो चुकी थी, मगर फिर भी एक एहसास कांटे की तरह उसके दिल में खटकता था। कहने वालों की जबानें खामोश थी, मगर आंखों में सब कुछ लिखा हुआ था। रानी कमला देवी उस तहरीर को पढ़कर लरस जाती थी। अक्सर लोगों की नजर में राजा करण मुजरिम नहीं था। उसने सियासी महाज पर शिकस्त खाई थी और जान बचाने के लिए फरार हो गया था। इक्तदार की कशमकश में ऐसा होता ही रहता है, कभी तख्त ताज के हंगामे और कभी मक्तल जिंदान के खौफनाक सन्नाटे। यही वजह थी कि लोगों की अक्सरियत राजा करण को बेकसूर समझती थी। उसके बरक्स आम इंसानों की निगाह में रानी कमला देवी एक गुनहगार औरत थी जिसने अपना मजहब भी बदल डाला था और अपने जज्बात भी अलाउद्दीन के इशरत कदे में फरोख्त कर दिए थे। अगरचे अलाउद्दीन ने उस मौके पर आला ज़र्फी का मुजाहिरा किया था, लेकिन रानी कमला देवी अपने नस्ली मेयार से गिर चुकी थी। कहने वाले यही कहते थे कि वो एक ताजिर औरत है। उसने बाजार का रंग बदलते देखकर ही राजा करण को ठुकरा दिया और अलाउद्दीन से सौदा कर लिया। रानी कमला देवी को भी अक्सर तन्हाई में उन इल्जाम तराशियों का शोर सुनाई देता था। वो बज़ाहिर मलिकाए जहां थी, मगर रियाया की आंखों में साफ लिखा था कि गुजरात की महारानी एक बेवफा औरत है। जिंदगी के ऐसे खौफनाक इंकलाब ने रानी कमला देवी को नफ्सियाती मरीज बना दिया था। वो अलल ऐलान दुनिया के सारे मर्दों को मुजरिम करार देती थी, मगर दरपर्दा उसकी यही ख्वाहिश होती थी कि कोई औरत वफा का नाम ना ले। निर्मला कुमारी के जज्बा इसार को देखकर कमला देवी अंदर ही अंदर सुलग उठी थी और फिर उसने कोशिश की थी कि यह राजपूत जादी भी किसी दूसरे बाअसर सरदार का दामन थाम कर अपनी शख्सियत को दागदार बना ले।
اس طرح کملا دیوی کے مجرم جذبات تسکین پاتے تھے، مگر جب نرملا کماری نے بے وفائی اور عہد شکنی کی راہ پر چلنے سے انکار کر دیا تو ملکہ جہاں پیچ و تاب کھانے لگی اور ایک بار پھر اس کا احساس جرم پوری شدت کے ساتھ ابھر آیا۔ آفریدی کتنا ہی بد کردار سہی، اول و آخر میرا ہے۔ نرملا کماری کے لہجے سے عجیب کیفیت کا اظہار ہو رہا تھا۔ آفریدی وہ ہے جسے میں نے اپنے دل کے راستے سے گزرنے کی اجازت دی۔ اس پر پہلی بار ایک غیرت مند دوشیزہ کی آرزوئیں بے نقاب ہوئی اور ان سانسوں کے راز کھلے جنہیں لالا و گل کے سوا کسی انسان نے محسوس نہیں کیا تھا۔ آپ چاہتی ہیں کہ میں اپنے دل کو گزرگاہ عام بنا ڈالوں؟ آفریدی نہیں تو کوئی اور سردار سہی۔ آپ نے اس طرح میرے غم گساری کیوں نہیں کی کہ آفریدی کی لاش کے ساتھ میں بھی قبر میں سو جاؤں؟ اچانک نرملا کماری کا لہجہ بہت تلخ ہو گیا تھا۔ یہاں کے لوگ تجھے اتنی آسانی سے قبر میں سونے نہیں دیں گے۔ ملکہ جہاں کو ایک کمزور لڑکی کے سامنے اپنی ذلت کا احساس ہو گیا تھا، اس لیے وہ غضبناک نظر آنے لگی۔ میں دربار شاہی سے اپنے لیے 2 گز جگہ مانگ لوں گی۔ سلطان علاؤالدین خلجی کی سلطنت بہت وسیع ہے۔ نرملا کے ہونٹوں پر خلاف موسم ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھر آئی، مگر اس مسکراہٹ میں نہ جانے کتنی تلخیاں پوشیدہ تھی۔ اگر سلطان کا دامن اتنا تنگ ہوا کہ مجھے قبر کی جگہ بھی نہ مل سکی تو خود اپنی زندگی کو قبر بنا لوں گی۔ رانی کملا دیوی جھنجھلا کر کھڑی ہو گئی۔ اسے نرملا سے اظہار ہمدردی کر کے بڑی ندامت کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ نادان لڑکی، تو نے مجھے میرے احسان کا بڑا عجیب صلہ دیا ہے، پھر بھی میں تیرے لیے اپنے دروازے کھلے رکھوں گی۔ جب تجھ پر ہندوستان کی زمین کا ایک ایک گوشہ تنگ ہو جائے تو مجھے پکار لینا، میں تیری فریاد کا جواب دوں گی۔ یہ کہہ کر ملکہ جہاں چلی گئی۔ ایک ستم رسیدہ اور بے گھر لڑکی نے قصر ہزار ستون میں رہنے والی با اختیار عورت کے غرور کو ریزہ ریزہ کر دیا تھا۔ نرملا کماری کو علی عامر آفریدی سے بڑی شکایت تھی۔ درباری رقاصہ زہرہ جمال کے واقعے نے نرملا کے ہوش و حواس چھین لیے تھے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آفریدی اس قدر پستی میں اتر سکتا ہے۔ نرملا نے جب علی عامر کو دیکھا تھا، وہ اسے کوہ آبو کی بلند ترین چوٹی سے بھی زیادہ اونچا نظر آیا تھا، اور اسی اونچائی کو چھونے کے لیے اس نے آفریدی کے قدموں پر اپنا سر رکھ دیا تھا۔ پھر خوشگمانی کا یہ طلسم ٹوٹا تو علی عامر اسے ایک گڑھے میں رینگتا ہوا نظر آیا، وہ گڑھا جو غلیظ کیچڑ سے بھرا ہوا تھا۔ نرملا آخری بار آفریدی سے ملنا چاہتی تھی، مگر سلطان نے اس کی درخواست کو بڑی بے رحمی کے ساتھ مسترد کر دیا تھا۔ وہ اپنی زندگی کے شریک سے پوچھنا چاہتی تھی کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ جن کے چہرے دیکھ کر لوگ اپنا مذہب تک بدل ڈالتے ہیں، ان کی تنہائیوں کو بھی بتوں سے پاک ہونا چاہیے۔ نرملا اس راز کو تو سمجھ گئی تھی کہ سلطان کے حوالے سے آفریدی کے چاروں طرف سازشوں کا آہنی حصار کھینچا جا رہا ہے، مگر زہرہ جمال اور اس کے گھر والوں کی خودکشی نے نرملا کے دل و دماغ میں شبہات کا زہر بھر دیا تھا۔ اس بدگمانی میں مزید اضافہ یوں بھی ہوا کہ آفریدی نے طویل رفاقت کے دوران کسی رقاصہ کا ذکر نہیں کیا تھا۔ پھر انہی اندیشوں نے علی عامر اور نرملا کے درمیان فاصلوں کی ایک دیوار کھڑی کر دی تھی۔ ہلکی سی ضرب لگی تو دل کا آبگینہ بکھرتا ہی چلا گیا۔ نرملا آفریدی سے خفا تھی، مگر اس نے رانی کملا دیوی کے سامنے اپنے محبوب کو آسمان کی بلندیوں پر رکھا۔ یہ ایک راجپوت زادی کے عشق کا انداز تھا کہ غیروں سے شکایت نہیں کی۔ دل پر قیامت گزر گئی، مگر دوسروں کے روبرو چیخنا تو درکنار، چہرے پر عکس ملال تک نہیں آنے دیا۔ جب ملکہ جہاں چلی گئی تو نرملا نے کمرے کے فرش پر سر رکھ دیا اور وہ سجدے کی حالت میں تھی۔ آنکھوں سے اشکوں کا آبشار جاری تھا اور قصر ہزار ستون کے سرخ پتھر پگھلتے جا رہے تھے۔ اے خدا، آفریدی کو زندگی دے اور میری جان کا صدقہ قبول کر لے۔ اب میں جاگتے جاگتے تھک گئی ہوں، مجھے ابدی نیند بخش دے کہ تیرے لازوال خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ کوتوال علاء الملک دل ہی دل میں دعائیں کر رہا تھا کہ امیر خسرو سے شاہی محل میں ملاقات ہو جائے۔ اس بات کا بھی امکان تھا کہ کہیں خسرو اپنے پیر و مرشد کے نیاز حاصل کرنے کے لیے گیاس پور تشریف نہ لے گئے ہوں۔ علاء الملک اس خیال سے ہی کانپ اٹھتا تھا۔ غرض ایک شدید ذہنی کشمکش میں گرفتار علاء الملک قصر ہزار ستون پہنچا۔ خاصی رات ہو چکی تھی۔ محل کے محافظ کوتوال شہر کو دیکھ کر چونک اٹھے، مگر علاء الملک نے پہرے داروں کے احساسات سے بے نیاز ہو کر امیر خسرو کے بارے میں پوچھا۔ پھر جب اسے معلوم ہوا کہ امیر خسرو موجود ہیں تو علاء الملک کی جان میں جان آئی۔ وہ اپنے بے ہنگم جسم کے ساتھ بھاگتا ہوا امیر خسرو کی قیام گاہ تک پہنچا۔ محافظ نے بتایا کہ امیر اس وقت اپنے شبینہ وظائف میں مشغول ہیں۔ علاء الملک بدحواس ہو گیا۔ وقت تیزی سے گزرتا جا رہا تھا۔ ان حالات میں اندیشہ تھا کہ کہیں علاؤالدین کی خوابگاہ کے دروازے بند نہ ہو جائیں اور رحم کی درخواست کرنے سے پہلے ہی آفریدی قتل نہ کر دیا جائے۔ علاء الملک کچھ دیر تک امیر خسرو کے کمرے کے سامنے ٹہلتا رہا اور پھر دربان سے یہ کہتا ہوا اندر داخل ہو گیا کہ وہ زیادہ انتظار نہیں کر سکتا۔ امیر خسرو اس قدر گہرے مراقبے میں تھے کہ انہیں دروازہ کھلنے اور علاء الملک کے بھاری قدموں سے چلنے کی آواز تک سنائی نہیں دی۔ امیر، میرے اس گناہ کو معاف کر دیں کہ میں آپ کی ریاضت میں خلل انداز ہوا۔ علاء الملک نے امیر خسرو کے قریب پہنچ کر لرزتی ہوئی آواز میں کہا۔
امیر خسرو نے آنکھیں کھول کر علاء الملک کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر وحشت کے سوا کوئی دوسرا رنگ موجود نہیں تھا۔ تم اس وقت خیر تو ہے علاء الملک؟ امیر خسرو نے شفیق و مہربان لہجے میں پوچھا۔ میں آفریدی کے لیے بہت پریشان ہوں۔ علاء الملک ہاتھ باندھ کر امیر خسرو کے سامنے بیٹھ گیا۔ ہم بھی اس طرف سے بہت فکر مند ہیں، امیر خسرو نے فرمایا۔ شام ہی سے بارگاہ ذوالجلال میں اس کی عافیت کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ آفریدی پر عجیب وقت آ پڑا ہے، آزمائش کا ایک طویل دور ہے، بہت طویل، جسم و جاں کو پگھلا دینے والا۔ تم نہیں سمجھ سکتے علاء الملک کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، خدا ہی اپنے رازوں کو بہتر جانتا ہے۔ سلطان کا مزاج ہے کہ وہ اپنے الفاظ واپس نہیں لیتے، مگر آپ ہی کی ذات ہے جو ان کے فیصلوں پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ کوتوال علاء الملک بہت زیادہ مضطرب نظر آ رہا تھا۔ امیر خدا کے لیے کچھ کیجئے کہ آفریدی اور اس کی موت کے درمیان بہت کم وقت رہ گیا ہے۔ یہ کہتے کہتے علاء الملک کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی تھی۔ خدا کا شکر ہے کہ ابھی دربار شاہی میں تم جیسے درد مند انسان موجود ہیں۔ امیر خسرو نے تحسین آمیز نظروں سے علاء الملک کو دیکھا اور اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ جو ہونا ہے وہ تو ہو کر رہے گا، مگر تمہیں بھی خدا اس غم گساری کا صلہ ضرور عطا کرے گا۔ امیر خسرو اپنے کمرے سے باہر تشریف لے آئے اور آہستہ آہستہ خوابگاہ سلطانی کی طرف بڑھنے لگے۔ علاء الملک بھی امیر کے پیچھے پیچھے چلتا رہا۔ اس میں علاء الدین کا سامنا کرنے کی تو ہمت نہیں تھی، مگر وہ آج کی رات گھر جانا بھی نہیں چاہتا تھا۔ ایک طویل راہداری سے گزر کر امیر خسرو سلطان کی خوابگاہ تک پہنچے۔ محافظ خاص نے بتایا کہ آج سلطان خلاف معمول وقت سے پہلے سو گئے ہیں۔ علاء الملک کو محسوس ہوا کہ جیسے جلادوں نے آفریدی کی بجائے خود اس کی گردن پر تلوار چلا دی ہو۔ امیر، مجھے اسی بات کا خوف تھا۔ علاء الملک رونے لگا۔ امیر خسرو نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ کچھ دیر تک خوابگاہ کے دروازے کے سامنے کھڑے سوچتے رہے اور پھر دربان سے مخاطب ہوتے ہوئے بولے، سلطان تک یہ اطلاع پہنچا دو کہ خسرو آیا ہے۔ دربان نے انکار کر دیا کہ وہ اپنی زندگی کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا۔ تو پھر مجھے اندر جانے دو کہ میں صبح کا انتظار نہیں کر سکتا۔ امیر خسرو کا جلال روحانی ابھر آیا۔ دربان نے انہیں روکنا چاہا، مگر امیر خسرو کی نگاہ گرم کی تاب نہ لا سکا۔ اس پر خوف و دہشت کا اس قدر غلبہ ہوا کہ تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی اور امیر خسرو خوابگاہ شاہی میں داخل ہو گئے۔ کمرے کے اندر ہلکی روشنی تھی۔ علاء الدین ابھی سویا نہیں تھا۔ وہ نیم خوابی کی کیفیت سے دوچار تھا کہ کسی کے قدموں کی آہٹ سن کر چونک اٹھا۔ کون؟ ملک؟ بے وقت مداخلت نے علاء الدین کو غضبناک کر دیا تھا۔ نہیں شاہ والا، میں امیر خسرو۔ سلطان گھبرا کر اٹھ بیٹھا اور خسرو سے نصف شب کے قریب غیر متوقع آمد کا سبب دریافت کرنے لگا۔ اگر میں نے شاہ والا کی کوئی خدمت انجام دی ہے تو اس کے صلے میں آفریدی کی جان بخش دی جائے۔ امیر خسرو نے اپنی خواہش کا برملا اظہار کر دیا۔ علاء الدین بہت دیر تک حیرت و سکوت کے عالم میں بیٹھا رہا، پھر بڑے شکستہ لہجے میں بولا، خسرو، ہم تمہاری درخواست کو نظر انداز نہیں کر سکتے، مگر تمہیں بھی اپنے شاہ کے قانون کا احترام کرنا چاہیے۔ امیر خسرو سلطان کی گفتگو کا مفہوم نہیں سمجھ سکے اور سوالیہ نظروں سے اس شخص کی جانب دیکھنے لگے جو اپنے فیصلے میں ترمیم کرنے کا عادی نہیں تھا۔ ہم تمہاری خاطر آفریدی کی جان بخش دیتے ہیں، مگر وہ اس وقت تک قیدی کی زندگی بسر کرے گا جب تک ہم دنیا سے گزر نہیں جاتے۔ علاء الدین نے فوراً ہی نیا حکم جاری کر دیا جس کے مطابق علی عامر آفریدی سلطان کی زندگی میں آزاد نہیں ہو سکتا تھا۔ بڑی عجیب سزا تھی۔ امیر خسرو علاء الدین کا شکریہ ادا کر کے باہر نکل آئے۔ کوتوال علاء الملک اداس تھا، مگر اس اداسی کے عقب میں ایک خوشی بھی رقصاں تھی۔ قصر ہزار ستون آدھی رات کے وقت دوبارہ جاگ اٹھا۔ اس خبر پر کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ سلطان نے آفریدی کے قتل کا فیصلہ واپس لے لیا ہے۔ صبح ہوتے ہی آفریدی کو محل کے کمرے سے نکال کر زمین دوز قید خانے کی طرف لے جایا جانے لگا۔ جب سپاہی قصر ہزار ستون کی حدود سے باہر آئے تو دہلی کے مشہور بزرگ بشیر مجذوب نعرہ زنی کر رہے تھے۔ آسمان زمین پر جھک گیا اور زمین انسانوں کے خون سے بھر گئی۔ بشیر مجذوب اسی قسم کی پراسرار باتیں کرتے تھے۔ آفریدی قریب سے گزرا تو اس نے ہاتھ اٹھا کر بشیر مجذوب کو سلام کرنے کی کوشش کی۔ زنجیریں بج اٹھی اور سید بشیر چیخنے لگا، کیسا شور ہے، خدا کی پناہ، خدا کی پناہ۔ سپاہی آفریدی کو بے رحمی سے کھینچ رہے تھے۔ اس نے بلند آواز میں پکار کر کہا، سید، میں جا رہا ہوں، تجھ سے پہلے یہ سب چلے جائیں گے۔ بشیر مجذوب نے فلک شگاف نعرہ بلند کیا اور ایک طرف بھاگ کھڑے ہوئے۔ سپاہی ہنسنے لگے۔ عجیب پاگل ہے۔ آفریدی نے سپاہیوں کو ناپسندیدہ نظروں سے دیکھا اور سر جھکا کر چلنے لگا۔ ملک کافور کی ساری خوشیاں فنا ہو گئی تھی۔ اس کا بدترین دشمن اچانک موت کے خونی پنجوں سے نکل آیا تھا۔ صبر کر گوپی رام، صبر کر۔ رام دیو ملک کافور کو تسلیاں دے رہا تھا۔ جیت ہماری ہوئی ہے۔ آفریدی کو قید کی حالت میں زہر بھی دیا جا سکتا ہے۔ ملک کافور کی بگڑتی ہوئی حالت سنبھل گئی۔ ہاں، یہ ممکن ہے۔ وہ جوش مسرت سے چیخ اٹھا، کہاں تک بھاگے گا آفریدی؟ میرے ہاتھ بہت دراز ہیں۔ علی عامر آفریدی کو ایک زیر زمین قید خانے میں پہنچا دیا گیا۔
संगीन जराइम का इर्तकाब करने वालों को इस किस्म के कैद खानों में रखा जाता था। ये कैद खाने तवील और कुशादा कब्रों से मुशाबह होते थे। अगर कोई कमजोर आसाब का इंसान ऐसे कैद खानों में कुछ साल गुजार लेता तो आजाद होने के बाद भी वो एक नाकारा और बीमार शख्स नजर आता था। आफरीदी को भी इसलिए जमीन दोज कैद खाने में भेजा गया था कि चंद सालों की कैद उसे थका डालेगी और अगर बाद में वो छूट भी गया तो जिंदा दरगोर हो जाएगा। अली आमिर आफरीदी झूठी शहादतों की वजह से असूली तौर पर बगावत का मुजरिम था और ऐसे मुजरिमों के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत सख्त कवानीन बनाए थे। वो बागियों को बिला दरे कत्ल करा दिया करता था। उनमें से अक्सर की लाशें शहर में कूचा दर कूचा फिराई जाती थी और उसके साथ ही बागी खानदान को भी दर्दनाक सजाएं दी जाती थी। आफरीदी के साथ भी यही सब कुछ पेश आता, मगर अमीर खुसरू की मुदाखलत के सबब उसके कत्ल की सजा माफ कर दी गई। अगरचे आफरीदी की वालदा और बहन जलकर खाक हो चुकी थी, लेकिन अभी उसके कुछ रिश्तेदार बाकी थे। उन्हें भी यकीनी तौर पर संगीन सजाओं से दो चार होना पड़ता, लेकिन खतरा उस वक्त टल गया जब आफरीदी की सजा में तब्दीली हो गई। अलाउद्दीन के दौरे हुकूमत में यह पहला वाकया था जब एक बागी को कत्ल की बजाय कैद की सजा दी गई और वो सजा भी मशरूत थी। अगर अलाउद्दीन दूसरे दिन ही इंतकाल कर जाता तो आफरीदी जिंदान की तारीकियों से बाहर निकल आता और उसकी बाकी सजा माफ हो जाती। उसके बरक्स अगर अलाउद्दीन मजीद 50 साल तक जिंदा रहता तो आफरीदी को भी अपनी पूरी जवानी कैदोबंद के अंधेरों में गुजारनी पड़ती। सुल्तान के इस फैसले से वो दरबारी उमरा किसी कदर मुतमईन नजर आने लगे थे, जिनके सीनों में अभी एहसास जिंदा था। उनके ख्याल में अमीर खुसरू की सिफारिश से मलिक काफूर जैसे बेहया गुलाम को शिकस्त हो गई थी और उसके बढ़ते हुए असरात का तूफान एक मकाम पर ठहर गया था। मलिक काफूर और रामदेव को इस अचानक इंकलाब से सख्त अजियत पहुंची थी। वो सोच भी नहीं सकते थे कि उनका शिकार इस तरह मौत के मुंह से बाहिफाजत निकल आएगा। मलिक काफूर सबसे ज्यादा अमीर खुसरू को नापसंद करता था कि उनके सामने सुल्तान भी किसी हद तक बाअदब नजर आता था। उस दरबारी शायर ने हमारी बिसात उलट कर रख दी। मलिक काफूर ने बहुत तुंदो तेज लहजे में कहा, बिसात कहाँ उल्टी है गोपी राम, अभी तो मोहरे गर्दिश कर रहे हैं। रामदेव की आवाज से गहरा सुकून झलक रहा था। सिर्फ महाज बदल गया है, अब हमें नए महाज पर जंग करनी होगी। मैंने बहुत गौर से सितारों की चाल का मुशाहिदा किया है। बिलाखिर आफरीदी मारा जाएगा और उसकी मौत जहर खुरानी से वाक़ होगी। तेरे इस दावे की बुनियाद क्या है ज्ञानी? मलिक काफूर ने बेजारी के आलम में कहा, कैद खाने के मुहाफिज को बड़ी आसानी से वरगलाया जा सकता है। रामदेव की सुर्ख आंखों में शैतान रक्स कर रहा था। एक बड़ी रिश्वत, एक गिरा बहा इनाम मुहाफिज से उसका ईमान खरीद सकता है। जहर के चंद कतरे आफरीदी के दिलो जिगर को काट देंगे और फिर वो खून थूकता हुआ इस दुनिया से रुखसत हो जाएगा। रामदेव ने बड़ी अयारी के साथ संग दिलाना मंसूबा पेश किया। ज्ञानी, तेरी तजवीज माकूल जरूर है, मगर इस पर इतनी आसानी से अमल नहीं किया जा सकता। मलिक काफूर झुंझुलाया हुआ नजर आ रहा था। आफरीदी की गैर फितरी मौत पर लोग चौंक भी सकते हैं और फिर सुल्तान की बारगाह में एहतजाज भी कर सकते हैं। ये तेरा ख्याल है गोपी राम? उस बदनसीब की लाश पर मातम करने के लिए कौन आएगा? रामदेव इंतहाई बेशर्मी के साथ हंसा। वही बूढ़ा शायर जिसने आफरीदी को मौत के पंजों से निकाल लिया। मलिक काफूर ने अमीर खुसरू का जिक्र बड़े नापसंदीदा अंदाज में किया। वही उसकी लाश उठाकर सुल्तान के सामने ले जाएगा और फिर इंसाफ तलब करेगा। दारोगाए जिंदान से बाजपुरस होगी कि आफरीदी को जहर आलूद खाना किसने पहुंचाया। किसमें इतनी हिम्मत है कि मौत की आंखों में आंखें डालकर इस राजदारी का भरम रख सके। रामदेव हैरत से मलिक काफूर की तरफ देखने लगा। नो उम्री के बावजूद उसका जहन बड़े बड़े जहांदीदा इंसानों के अंदाज में सोचता था। अब तू बहुत होशियार हो गया है गोपी राम, मेरी होशियारी पर लानत भेज ज्ञानी। मलिक काफूर यकायक गजबनाक नजर आने लगा था। आज सुल्तान ने आफरीदी की सजाए मौत माफ की है, कल कैद की सजा भी माफ की जा सकती है। फिर अगर आफरीदी बाहर आ गया तो मेरे लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। उसकी मौत की तदबीर सोच, ऐसी तदबीर कि मेरा दामन बेदाग रहे। रामदेव ने आंखें बंद कर ली और अपने अयार जहन को गर्दिश देने लगा। फिर कुछ देर बाद उसने मलिक काफूर से पूछा, क्या तुम्हारे यहाँ ऐसे मुजरिम नहीं होते जिन्हें जहर देकर हलाक किया जाता है? सुल्तान के कानून में जहर देकर मारने की कोई सजा मुकर्रर नहीं की गई है। मलिक काफूर ने जवाब देते हुए कहा, हाँ, कभी कभी ऐसे मुजरिम भी सामने आए हैं जिनकी मौत का इल्जाम सुल्तान अपने सर नहीं लेना चाहते। उन्हें आहिस्ता आहिस्ता कत्ल किया जाता है। वो किस तरह? रामदेव ने चौंक कर पूछा। ऐसे मुजरिमों को कैद के दौरान अफीम के पोस्त का पानी दिया जाता है। उस पानी से मुजरिम फौरी तौर पर नहीं मरते, आहिस्ता आहिस्ता वो नशे के आदी हो जाते हैं। फिर यही पानी उनके जिस्मों को खोखला और दिमागों को शल कर देता है। मुजरिमों की भूख बिल्कुल खत्म हो जाती है और इतने लागर हो जाते हैं कि टांगे बदन का बोझ उठाने से इनकार कर देती है। यहाँ तक कि एक दिन उन्हें मौत आ जाती है। आम रियायत समझती है कि वो अपनी तभी मौत मरे होंगे, मगर हकीकतन अफीम का कातिल पानी उन्हें चाट लेता है। बिलफर्ज कोई सख्त जान मुजरिम कैद से छूट भी जाए तो उसकी जिंदगी एक अजाब बनकर रह जाती है। वो अपाहिजों की तरह अपने घर में मुंह छुपाए पड़ा रहता है।
اور اس کا عادی جسم ہمہ وقت افیم جیسی نشہ آور شے مانگتا رہتا ہے۔ اس طرح دونوں حالتوں میں اس کی موت واقع ہو جاتی ہے اور حکومت پر کوئی الزام نہیں آتا۔ ملک کافور نے سیاست کے ایک اہم ترین راز کو فاش کرتے ہوئے کہا۔ رام دیو کے چہرے پر ناقابل بیان خوشی کا عکس ابھر آیا۔ علی امیر آفریدی کو بھی اسی طرح مارا جائے گا۔ سلطان کی زندگی تک تو وہ قید سے آزاد نہیں ہو سکتا۔ یہ طویل عرصہ ہمارے منصوبے کی کامیابی کے لیے بہت زیادہ ہے گوپی رام۔ ملک کافور داروغہ زندان کے بارے میں غور کرنے لگا، جو ایک ترکی سردار سلیمان بن یوسف تھا۔ یہ سردار اپنے اصولوں کا بہت سخت اور ایک باکردار انسان تھا۔ سلیمان بن یوسف کو اتنی آسانی سے نہیں خریدا جا سکتا۔ ملک کافور نے پریشان لہجے میں کہا، افیم کے پانی کو آفریدی کے جسم پر آزمایا جا سکتا ہے، مگر یہ پانی اس کے حلق میں کون ٹپکائے گا؟ اگر داروغہ زندان سخت گیر ہے تو اس کے نائب بزدل ہوں گے، رام دیو نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا۔ سلیمان بن یوسف تو قید خانے پر پہرا نہیں دیتا، ہمیں ان سپاہیوں سے کام لینا ہوگا جو قیدیوں کو کھانا فراہم کرتے ہیں۔ ملک کافور نے اس بات میں اپنے سر کو جنبش دی۔ ہاں، یہ ممکن ہے۔ اس کے ساتھ ہی علی عامر آفریدی کے خلاف ایک نئی سازش کا آغاز ہو گیا۔ دوسری طرف کوتوال علاء الملک بہت زیادہ پریشان نظر آ رہا تھا۔ وہ ایک زمانہ آشنا انسان تھا۔ اپنے تجربات کی روشنی میں اسے یہ بات صاف نظر آ رہی تھی کہ جاں بخشی کے باوجود علی عامر آفریدی خطرات سے محفوظ نہیں تھا۔ ملک کافور کے بڑھتے ہوئے اثرات کسی وقت بھی رنگ لا سکتے تھے۔ انہی اندیشوں کے پیش نظر علاء الملک نے امیر خسرو سے ملاقات کی۔ امیر، خدا آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ کی کوششوں سے ایک بے گناہ انسان کو نئی زندگی مل گئی۔ علاء الملک اس طرح امیر خسرو کا شکریہ ادا کر رہا تھا جیسے علی عامر آفریدی خود اسی کا بیٹا ہو۔ نہیں علاء الملک، کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو آفات و مصائب سے نہیں بچا سکتا۔ امیر خسرو کا لہجہ بہت عاجزانہ تھا۔ خدا کے ہاں ہر کام کا ایک وقت مقرر ہے۔ ابھی آفریدی کی موت نہیں آئی تھی، اس لیے دست قضا اس کی روح تک نہیں پہنچ سکا، مگر مجھے اب بھی محسوس ہو رہا ہے کہ دشمنوں کے سائے آفریدی کے تعاقب میں ہے۔ علاء الملک نے اپنے خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ابھی آفریدی کو آپ کی توجہ کی ضرورت ہے۔ پھر ایک طویل گفتگو کے بعد امیر خسرو نے علاء الملک کو یقین دلایا کہ وہ اس امکانی سازش کو روکنے کی کوشش کریں گے۔ کوتوال شہر رخصت ہوا تو امیر خسرو داروغہ زندان سلیمان بن یوسف سے ملاقات کے لیے تشریف لے گئے۔ ترکی سردار امیر خسرو کی آمد پر حیران رہ گیا۔ سلیمان بن یوسف حضرت نظام الدین اولیاء کا بے حد عقیدت مند تھا اور اسی حوالے سے وہ امیر خسرو کا بھی بہت احترام کرتا تھا۔ امیر، آپ نے کس لیے زحمت کی؟ کسی بھی خدمتگار کے ذریعے مجھ تک پیغام پہنچا دیتے، میں خود حاضر ہو جاتا۔ سلیمان بن یوسف شرمسار نظر آ رہا تھا۔ امیر خسرو نے ترکی سردار کی نیاز مندی سے متاثر ہوتے ہوئے فرمایا، غرض تو میری ہی تھی، پھر تم کیوں آتے؟ یہ کہہ کر امیر خسرو نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا۔ سلیمان بن یوسف کے چہرے پر ایک عجیب سا رنگ ابھر آیا۔ امیر، آپ کی سفارش کے بعد آفریدی بھی میرے لیے محترم ہو گیا ہے۔ اگر سلطان ہی کی طرف سے کوئی دوسرا حکم جاری ہو جائے تو مجھے مجبور سمجھ کر معاف کر دیجیے گا، ورنہ جہاں تک قید خانے کے اندر کسی سازش کا سوال ہے تو میں اس کے امکان کو بھی باقی نہیں رہنے دوں گا۔ میری موجودگی میں اس بدذات ملک کافور کا ہاتھ آفریدی کے دامن کو بھی نہیں چھو سکتا، مگر تم ہر وقت موجود نہیں رہو گے، امیر خسرو نے اپنا اندیشہ ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ آج کے بعد میری موجودگی اور عدم موجودگی برابر ہوگی امیر، سلیمان بن یوسف نے پرجوش لہجے میں کہا۔ میں قید خانے کے ایک ایک محافظ سپاہی کو تنبیہ کر دوں گا۔ امیر خسرو نے داروغہ زندان کے حق میں دعائے خیر کی اور واپس تشریف لے گئے۔ اس کے ساتھ ہی سلیمان بن یوسف نے تمام متعلقہ سپاہیوں کو طلب کر لیا۔ اگر آفریدی کو ذرا بھی تکلیف پہنچی تو تم سب اس کے ذمہ دار ہوگے۔ سلیمان کا لہجہ غضبناک تھا۔ میں اس سلسلے میں کوئی معذرت نہیں سنوں گا۔ اگر آفریدی کے جسم پر ایک خراش آئی تو میں تمہارے بدن پر بے شمار زخم ابھار دوں گا۔ قید خانے کے نگران سپاہی لرزنے لگے۔ انہوں نے اپنے افسر کو آج تک اس قدر غصے کی حالت میں نہیں دیکھا تھا، اور اگر کسی نے چند سکوں کے لالچ میں آفریدی کو زہر دیا تو یہ جرم تم سب کے سر جائے گا۔ پھر اس کی سزا صرف تمہاری ذات تک محدود نہیں ہوگی۔ پہلے تم اپنے اہل خانہ کو اپنی آنکھوں سے زہر پی کر مرتے ہوئے دیکھو گے، اور اس کے بعد تمہاری دنیا خراب کر دی جائے گی۔ آخرت کی خبر خدا جانے کہ وہ بڑی سخت جگہ ہے۔ سلیمان بن یوسف نے تمام سپاہیوں کو اس طرح تنبیہ کی تھی کہ ہر شخص اپنے سائے سے بھی ڈرنے لگا تھا۔